बेटा रात दिन मुझे नींद नहीं आता, रात दिन मैं गम में हूँ। आज 8 दिन हो गई, मैं रोटी को दिल नहीं करता। मैं कह रही मैं क्या करूँ, मैं खुदकुशी करूँ, ये गम मुझे नहीं नज़र ना आते। बड़ी मैं परेशान हूँ, मेरे साथ बच्ची के साथ बड़ी जुल्म हुआ। जैसे साहब इतना थोड़ा सा इंसाफ नहीं है मेरे लिए आपके पास, मैं इसका क्या करूँगा। वज़ीर आज़म साहब हैं, उस्मान बुज़दार साहब हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान तलहा अदनान नारू। नाज़रीन, आज जो वाक़या मैं आप सबके सामने रखने जा रहा हूँ वो बोलते हुए कहते हुए भी मेरी वक्त रूह कांप रही है। माह रमज़ान के महीने में ऐसा वाक़या कि ससुराल वालों ने अपनी ही बहू को ज़िब्हा कर डाला, छुरियों के वार से मार डाला। इतना अफसोसनाक वाक़या। इस वक्त उनकी वालदा और उनके भाई आफ्ताब मेरे साथ मौजूद हैं। मेरे पास इतनी हिम्मत तो नहीं है कि मैं उनकी वालदा से बात कर सकूं, जान सकूं। उनके भाई मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे हम कुछ जानते हैं इस वाक़े के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम भाईजान। पहले तो मैं जानता हूँ बहुत बड़ा नुकसान है, हिम्मत मेरे पास भी नहीं है, मैं आपसे क्या पूछूं क्या बात करूं। मैं आपकी तकलीफ़ जानता हूं। तो आपको पहले किस तरह इत्तला मिली जब उन्होंने कत्ल किया, किसने इत्तला दी, कैसे आपको इल्म हुआ? जी मैं ना रात के तकरीबन 1:15 बजे का टाइम था, मैं अपने घर में था और सोच रहा था कि उठ के मैं अपनी सहरी के लिए बंदोबस्त करूं। इतने में ही मुझे फ़ोन आता है और वो फ़ोन जब मैं सुनता हूं तो मुझे पता चलता है कि मेरी बहन को इन्होंने छुरियां मार कर कत्ल कर दिया है और जो है ना वहीं पे एविसीना हॉस्पिटल में इन्होंने लाश को फेंक दिया वहीं पे, और वहीं से जो है ना इन्होंने राह फरार इख्तियार करने की कोशिश की है। बर वक्त पुलिस पहुंचकर इन दोनों को जो है ना ज़ेर हिरासत लिया गया और बहुत ही जो है ना जब मैं वहां पहुंचा तो मैंने देखा मेरी बहन को मैंने मुर्दा हालत में पाया और एक दर्दनाक गमनाक, और एक मैं कहता हूँ कि आप यकीन जाने कि जो बंदा इस पे थोड़ा सा सोचे ना, थोड़ा सा गौर व फिक्र करे, उसकी आहों पे, सिसकियों पे, पुकार पे, यकीन जाने आप खाना पीना भी छोड़ दें, आप सोना छोड़ दें। इस दिल खराश वाक़े से लाहौर का बहुत सारा जो है ना माहौल वो ख़राब हो चुका है, क्योंकि बड़ा दिल खराश वाक़या था। एक लड़की को देखें, मौत इंसान के सामने होती रहती है, आपके सामने आपने देखा होगा हॉस्पिटल में लाखों लोग जो है ना वो खालिक के हकीकी से जहाँ मिलते हैं, उसमें कोई बात नहीं है, लेकिन किसी इंसान को यूं पकड़ के उसको मारना, उसको ज़िबा कर देना, उसके जो है ना उसकी शारक काट देना, उसके दिल में दरिंदगी से भी जो है ना ये आगे था। यकीन जाने मैं आपको बता नहीं सकता, बताते हुए कलेजा मुंह को आता है। बहुत परेशानी मैंने देखी और मेरे घर पे जो है ना क़यामत ढाई इन्होंने। अल्लाह इन पे जो है, अल्लाह इनको जो इनसे जो है ना इसका ज़रूर हिसाब लेगा। इनके लिए कोई जो है ना माफ़ी नहीं है। यकीन जाने बहुत बड़ा जुल्म इन्होंने किया हम पे। जी नाज़रीन, उस वक्त वो जो हमारी बहन थी वो रोज़े की हालत में थी जब उन पे छुरियां चलाई जा रही थी, जब उनको ज़िब्हा किया जा रहा होगा तो गले में कितनी प्यास, करबला जैसा एक माहौल होगा उस टाइम वहाँ पर। पहले भी क्या झगड़े वगैरह होते रहते थे? जी इनके पहले भी जो है ना झगड़े चल रहे थे, लेकिन आपको मैं बताऊं कि जुल्म पता है क्या है। मैंने कुछ दिन पहले थाना फैक्ट्री एरिया में इसकी दरख्वास्त दी भाईजान। दरख्वास्त देने के बाद मैंने सोचा, मैं बड़ा बेमुतमईन हो गया। मैंने कहा यार मैंने दरख्वास्त दे दी है तो पाकिस्तान के कानून में बहुत पावर होगी यार, बहुत स्ट्रांग होगा, हाँ मुझे इंसाफ मिलेगा। हाँ तो वो उसके ऊपर सुनवाई कोई नहीं हुई। मैंने कहा यार मेरी बहन को ना खतरा है कत्ल होने से पहले। अच्छा, कत्ल होने से पहले मैंने दरख्वास्त दी। मैंने कहा मेरी बहन को खतरा है तो लिहाजा इसके लिए ना कुछ गौर व फिक्र किया जाए। तो वो थाने वालों ने ना हाँ तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ मुझे कुछ भी नहीं दिया, मेरी बहन कत्ल हो गई, उनको परवाही कोई नहीं है। देखें मेरी बहन है ना, मैंने अपने हाथों से जाके उसको मट्टी में दफन कर दिया। मुझे पता है कि मेरे दिल पे क्या गुजरी। इन्होंने मेरी बहन को रोज़े की हालत में शहीद कर दिया। ये इन्होंने बहुत बड़ा जुल्म किया है, इन पूरी इंसानियत पे जुल्म किया है इन्होंने। मेरी यकीन जाने, अच्छा फैक्ट्री एरिया में दरख्वास्त दी, उस पर अमल नहीं हुआ। पर्चा मैंने कटवा लिया, उस पर अमल नहीं हुआ। एक बंदा मुझे कहता भैया आप ना एक और दरख्वास्त दें, ये जो है ना आपको जो है ना धमकियाँ दे रहे हैं। मैंने कहा भाई कत्ल की दरख्वास्त में कुछ नहीं हुआ तो धमकी की दरख्वास्त में ये क्या कर लेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे। और वही हुआ, वो मुजरिम जो है ना हमारा एक धनधनाता हुआ बाहर फिर रहा है। और मुझे ऐसे लगता है कि शहर में जो है ना कोई भी महफूज नहीं है जब तक इस तरह का एक किलर, एक स्मगलर और जो है ना इस तरह का मजबूत किस्म का रिकॉर्ड याफ्ता, मैं आपको रिकॉर्ड दिखाऊंगा। ये रिकॉर्ड याफ्ता है, पंजाब पुलिस का रिकॉर्ड है जिसको कोई बंदा चैलेंज नहीं कर सकता। इस पे बेशुमार पर्चे हैं और बाकी मुकदमे हैं इस पे। इसको 12 दफ़ा जेल हो चुकी है, ये सजाएं काट चुका है। वो ऐसा मुजरिम, एक आदि मुजरिम जिसको जो है ना जुर्म करते हुए वो सोचता भी नहीं है, वो जो है ना धन धनाता हुआ फिर रहा है।
کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے, کسی کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور مجھے اس سے تھریٹ ہے, مجھے اس سے جو ہے نا مجھے اس سے خوف ہے. میں خوف کی وجہ سے اپنے بچوں کو ٹیوشن نہیں بھیج پا رہا, لیکن کسی کام کو جو ہے نا اس کا کوئی جو ہے نا فکر نہیں ہے. ہم پاکستانی مر جائیں جیے جو مرضی کریں, گورنمنٹ کے افسران ہیں ان کو کوئی پریشانی نہیں ہے. کسی نے آج تک ایک نوٹس نہیں لیا. آج 8 دن ہو گئے ہیں, میں گلا پھاڑ کے تھک گیا ہوں کہ یار خدا را مجھے قانون کے بارے میں علم نہیں ہے, اس کا کوئی نوٹس لے. نوٹس کون لے بھائی, میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں جا کے کسی کو ایک گاڑی پیش کروں یا جا کے کسی کو ایک بڑا گفٹ پیش کروں اور وہ اس کا جو ہے نا نوٹس لے. میں غریب آدمی ہوں, آپ نے میرے گھر کا ماحول دیکھا, بالکل غریبانہ ماحول ہے میرے گھر کا. میں اس غربت میں اپنے بچے پالوں, قانون کی تعلیم حاصل کروں یا اپنی بہن کا مقدمہ لڑوں اور ان کے لیے پیسے جو ہے نا پیسوں کا بندوبست کروں. مجھے انصاف خریدنا پڑ جائے تو مجھے ایسے انصاف کا کیا کرنا ہے. کتنی افسوس اور کتنے دکھ کی بات ہے کہ انسان اپنے کسی پیارے کو کھو دے, کہ اپنے لخت جگر کو کھو دے, وہ بھی اتنا ظلم کے ساتھ اس کا قتل ہو. اس کے بعد انصاف جب لینے کے لیے جایا جائے تو آگے سے یوں رسپانس ملے کہ ہمیں کچھ ملے گا تو ہم آپ کو رسپانس دیں گے. ان کی والدہ بھی موجود ہیں, والدہ سے تھوڑا سا جانتے ہیں. اس وقت میں ہمت تو نہیں ہے آپ سے میں بات کر سکوں. آپ کا جو دکھ ہے وہ اس دنیا میں شاید کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا. جو ماں کا دکھ ہوتا ہے وہ کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا. یاد آتی ہے بیٹی کی؟ بیٹا رات دن مجھے نیند نہیں آتا, رات دن میں غم میں ہوں. آج 8 دن ہو گئی, میں روٹی کو دل نہیں کرتا. میں کہہ رہی میں کیا کروں, میں خودکشی کروں, یہ غم مجھے نظر نہ آتے. بڑی میں پریشان ہوں. میرے ساتھ بچی کے ساتھ بڑی ظلم ہوا. اس کا بندہ قانون میں باہر ہے, وہ کوشش نہیں کرتا کہ چلو یہ آ جائے. اس کا بچی بھی نہیں ہے, بچی بھی باہر ہے. بچے ہم نے بڑا کیا, ہمارا بچوں نے بڑا کیا. یہ آدمی ایک دن باہر اور سال اندر بچوں ہم نے بڑا کیا. اس نے دوسر نے روٹی نہیں دیا, کوئی کسی اور نے نہیں کیا. صرف 15 دن ہم نے بھیجا اور اس نے قتل کیا. اگر قتل کرنا تھی تو سانو دے دیتا, ہمارا بیٹی مجھے دے دیتے تو یہ لے لے, تمہارا بیٹی صحیح نہیں ہے یا اس کا ہمارے ساتھ لڑائی کرتا ہے, جھگڑا کرتا ہے. قتل حق تو نہیں بنتا نا جو سسرالوں نے قتل کیا. یا مجھے خبر کرتے تھے تمہارے بیٹی میں, اب میں نے اپنا بیٹی سمجھا دیتا, گھر لے کے آتا. ہم نے دشمنی سے بڑی ڈرتے, بڑی غریب ہے, بڑی مجبور ہے. میرا 2 بچے ہے, میں کسی دشمنی میں اندر نہیں ہوں, لیکن پھر بھی جب دشمنی اللہ نے دیتا تو دے دیا کہ اس نے بے گناہ میرا بچی کو قتل کیا اور بڑی ظلم ہوا. جب وہی رحیم نام ہے, وہ باہر پھرتا ہے, اس میں کوئی لوگ نہیں کرتا جیسے قاتل ہے آدمی, اس کا خاوند قاتل ہے نا. اگر خاوند حفاظت کرتا تو سسر کا کیا حق بنتا تھی کہ اس نے وہ قتل کرتا. آپ کا جو دکھ ہے وہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں, ان کی ماں کا جو دکھ ہے شاید دنیا میں کسی کو اس ٹائم میرے پاس تو الفاظ نہیں ہے, میں کیا بولوں, کیا کہہ سکتا ہوں. ہماری سے درخواست ہے عمران خان صاحب سے, عمران خان صاحب اگر ایسا نیا پاکستان آپ نے دینا ہے ہمیں تو ہمیں نہیں چاہیے. آپ تو مدینے کی ریاست کی بات کرتے تھے, تو کیا مدینے کی ریاست میں ایسا ہوگا ہمارے ساتھ اب کہ ایک شخص جس نے اپنی بہن کھو دیا ہے, ایک ماں جس نے اپنی بیٹی کو کھو دیا ہے, جب وہ انصاف کی تلاش میں جاتے ہیں تو ان کو آگے سے انصاف نہیں ملتا بلکہ ان سے کچھ اور ڈیمانڈ کی جاتی ہے. کیا ایسا آپ عمران خان ہمیں یہ نیا پاکستان آپ بنا کے دے رہے ہیں؟ آخر میں آپ کی کوئی درخواست؟ جی میری درخواست ہے تمام پاکستان کے حکام سے اور بڑے بڑے جو ہمارے جتنے بھی بزرگ ہیں ان سے میری درخواست ہے کہ خدا رسول کا واسطہ دیتا ہوں آپ سب کو, مجھے قانون کے بارے میں نہیں پتہ, مجھے انصاف لے کے دیں. اس کے لیے چاہے کوئی زمین کھو دے یا پہاڑ, میں پاکستانی ہوں, میں عمران خان صاحب سے اپنا حق طلب کر سکتا ہوں کہ میرا حق ہے آپ پہ, کیونکہ آپ اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. مجھے انصاف دینا آپ کے فرائض میں اولین ترجیح ہونی چاہیے. اس کا نوٹس لے کے مجھے جو ہے نا ایسا انصاف چاہیے جو ہوتا ہوا نظر آئے. ایسا انصاف نہیں چاہیے کہ جناب سارے آرام سے پرسکون طریقے سے بیٹھیں اور میں اپنے جو ہے نا گھر میں اپنے رہتے ہوئے جو ہے نا اپنے خوف سے جو ہے نا سارا معاملات ختم ہو جائے. پریشانی میرے ذہن پہ تو سوار ہے, میں کیا کروں گا, میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. عمران خان صاحب کو چاہیے, چیف آف آرمی اسٹاف ہیں, چیف آف آرمی اسٹاف کے پاس بے شمار ایجنسی ہیں جو فوج کو اور جو ہے نا باقی معاملات کو کنٹرول کرتی ہیں. جناب باجوہ صاحب میرے لیے اتنا سا انصاف نہیں ہے آپ کے پاس, چیف جسٹس صاحب اتنا تھوڑا سا انصاف نہیں ہے میرے لیے آپ کے پاس. میں اس کا کیا کروں گا؟ وزیر اعظم صاحب ہیں, عثمان بزدار صاحب ہیں, CCPO لاہور ہیں, اتنے حکام ہیں, اتنا بڑا نیٹ ورک ہے پاکستان کا, لیکن کیا ہے ایک غریب بندے کے لیے آپ کے پاس اتنا تھوڑا سا انصاف نہیں ہے کہ آپ اس کو انصاف مہیا کر دیں.
میں کیا کروں گا جب اگر مجھے انصاف نہیں ملے گا؟ تو لہٰذا خدا رسول کا واسطہ لے، ہوش کے ناخن لیں، اس معاملے کو لائٹ نہ لیں. میری اور بہت سی پریشانیاں، میں اپنے بچوں کی 2 وقت کی روٹی کماتا ہوں، مجھے اس سے نہ نکالیں. خدا را مجھے انصاف چاہیے، جو چاہیے وہ مجھے دیں، مجھے انصاف چاہیے. بہت شکریہ. جی ہماری درخواست ہے جتنے بھی اعلیٰ عہدیداران ہیں حکومت کی، جتنے بھی وزیر اعلیٰ صاحب سے، CCPO لاہور سے، کہ ہماری درخواست ہے، ہم التجا کرتے ہیں کہ اس ماں کو انصاف دیا جائے. جس ماں کی بیٹی کو روزے کی حالت میں ذبح کر دیا گیا، ان کو انصاف دیا جائے. ان کو انصاف کی بجائے دھکے مل رہے ہیں. عمران خان صاحب، آپ کی حکومت میں، آپ کی ریاست میں، یہ مدینہ کی ریاست، آپ نے اس کا وعدہ کیا تھا، اس سب کے وعدے آپ نے کر کے ہم سب سے ووٹ لیے تھے. خدا را ان کو انصاف دیا جائے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان طلحہ عدنان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.